السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما آهدوا وحدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. اور یقینا ہم نے آپ کی طرف روشن دلیلیں بھیجی ہیں جن کا انکار سوائے بدکاروں کے کوئی نہیں کرتا. یہ لوگ جب کبھی کوئی عہد کرتے ہیں تو ان کی ایک نہ ایک جماعت اسے توڑ دیتی ہے، بلکہ ان میں سے اکثر ایمان سے خالی ہے. ناظرین کرام، آیت نمبر 99 پر مختصر گفتگو اس سے پہلے ہوئی تھی. آج کی اس مجلس میں آیت نمبر 99 اور 100، ان دونوں کی روشنی میں ہماری مختصر گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں سب سے پہلے اپنی کتاب قرآن مجید کی حقانیت کو بیان کیا. دنیا میں قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جو کتاب ہدایت اور کتاب حق ہے. کتاب ہدایت کے ساتھ لوگوں کے اوپر رحمت الہی کے نزول کا ذریعہ بھی ہے. فرمائے کہ اس میں واضح نشانیاں ہیں، نبوت کی نشانیاں، قدرت کی نشانیاں، اللہ کے وجود کی نشانیاں، تمہاری رہنمائی کا سارا سامان اس میں موجود ہے. جو فاسق ہوگا وہی اس کا انکار کرے گا اور کفر کرے گا. اور اس کے بعد پھر فرمایا کہ یہود کی ایک عادت اور فطرت رہی ہے، وعدہ شکنی، وعدہ خلافی، عہد و پیمان کو توڑ لینا. اور وعدہ آدمی کب توڑتا ہے؟ جب ایمان اس کے پاس نہیں ہوتا ہے. یہ دو آیتیں ہیں اور ان سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ، قرآن اللہ کی کتاب ہے جو آسمان سے نازل شدہ ہے. دوسرا مسئلہ، جیسے عوام میں مشہور ہے نا کہ قرآن سب کے سمجھنے کی چیز نہیں ہے، گمراہ ہو جاؤ گے قرآن پڑھنا شروع کرو گے، تو ایسی بات نہیں ہے. قرآن میں ایسی واضح نشانیاں ہیں جن کو آدمی پڑھا لکھا ہو یا جاہل ہو، سمجھنا چاہے گا تو سمجھ جائے گا. قرآن کا سب سے بڑا معجزہ یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، نہ پڑھنا جانتے تھے نہ لکھنا، لیکن اللہ نے آپ کے دل پر اس کو اتارا. تو اس قرآن کو پڑھنے سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ضروری نہیں ہے کہ وہی پڑھ سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے، عام آدمی بھی اللہ کے کلام کو سمجھ سکتا ہے. خصوصاً جہاں حلال حرام کا ذکر ہے، جائز ناجائز کا ذکر ہے، شرک اور توحید کی بات ہے، یہ سب کے سمجھنے کی ہے. جو باریک مسائل ہیں، وراثت کا مسئلہ ہے، قانون کا مسئلہ ہے، نکاح کا، کتاب کا، زہار کا، جیسے جیسے علم بڑھے گا آدمی سمجھے گا، اہل علم اس کے لیے موجود ہیں. لیکن حلال حرام، شرک کفر، توحید سنت، یہ تو بالکل آسان اور واضح ہے. اللہ نے کہا کہ اللہ پر ایمان لانے کے لیے، اللہ کی اطاعت کرنے کے لیے پورا قرآن واضح کتاب تمہارے لیے ہے. تیسرا مسئلہ، اس قرآن کے اندر اللہ نے محکم اور متشابہ دونوں آیتیں رکھی ہیں. ایمان کا تقاضا ہے کہ محکم آیتیں جن کا اصول حکم واضح ہو بالکل، ان کی پیروی کی جائے. چوتھا مسئلہ، اس قرآن کو اللہ کی کتاب نہ ماننے والا، یا یہ کہنا کہ یہ قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں نازل ہوا، یا یہ کہنا کہ یہ قرآن پورا نہیں ہے، ادھورا ہے، جیسا کہ بعض فرقے ایسے ہیں روافض اور شیعوں کے جو کہتے ہیں قرآن پورا نہیں ہے، ایسا عقیدہ رکھنا کفر ہے. قرآن مکمل طور سے کتاب ہدایت ہے اور اس کا نزول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں مکمل ہو گیا. پانچواں مسئلہ، انسان کی ہدایت، رہنمائی اور حق پر استقامت کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس قرآن سے وہ جڑا رہے. جتنا زیادہ قرآن کریم سے جڑا رہے گا، پڑھے گا، سنے گا، سمجھے گا، عمل کرے گا، اتنا زیادہ وہ سچائی اور حقیقت پر قائم رہے گا. اس لیے بعض علماء نے قرآن کی تلاوت کی تین صورتیں بیان کی ہیں. ایک، قرآن کی لفظی تلاوت، جیسے تلاوت کی جاتی ہے، پڑھا جاتا ہے. دوسری صورت، معنوی تلاوت، قرآن کے معنی مفہوم کو سمجھ کر پڑھا جاتا ہے. تیسری صورت، حکمی تلاوت، کہ قرآن نے کہاں کون سا حکم اور قانون بیان کیا، اس کو نافذ کرتے ہوئے، عمل کرتے ہوئے آگے بڑھا جائے. اس کی تفصیل گزشتہ آیتوں میں بیان کی جا چکی ہے.
ایک سورت قرآن کی اور ایک نعمت اللہ نے ہمیں اس دور میں دی جو اس دور میں نہیں تھی، جیسے ٹیپ ریکارڈ ہے، آڈیو ہے، ویڈیو ہے، اس سے قرآن کو سننا۔ تو قرآن کو اگر کوئی سنتا ہے تو خاموشی سے سنتا ہے، تو گویا کہ اس قرآن کی تلاوت میں وہ شریک ہے۔ اللہ تعالیٰ سننے والے کو بھی وہی اجر دے گا جو پڑھنے والے کو ملتا ہے۔ اہل علم سے جب پوچھا گیا کہ پڑھنے کا ذکر حدیثوں میں ہے، سننے کے بارے میں کیا ہے، تو واضح پیغام ہے کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو سنو اور خاموش رہو، شاید کہ تم پر رحم کیا جائے۔ تو آڈیو ہو، ویڈیو ہو، جب قرآن پڑھا جائے تو سننا بھی گویا قرآن کو پڑھنا اور تلاوت کرنا، اور اس میں آدمی شریک ہو رہا ہے۔ اس قرآن کی سچائی اور حقیقت بیان کرنے کے بعد آیت نمبر 100 میں جب اللہ نے بیان کیا یہود کا معاملہ، تو ان کو ڈانٹا اور پھٹکارا کہ اتنی پیاری کتاب، اتنا اونچا مقام، لیکن یہ ایسی ذلیل قوم ہے کہ جب بھی معاہدہ کرتی ہے توڑ دیتی ہے، اور ایسا کیوں کرتی ہے؟ بل اکثرہم لا یؤمنون، اس لیے کہ ان میں اکثریت کے پاس ایمان نہیں ہے۔ وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرنا منافق کی نشانی ہے، عہد و پیمان کو توڑنا یہ نفاق ہے، اور نبی سے کیے گئے عہد و پیمان توڑنے پر ان کو ڈانٹا گیا، پھٹکارا گیا۔ اور یہ بھی ہے کہ کسی قوم کے اگر کچھ لوگ غلطی کر بیٹھیں تو سارے لوگ غلط نہیں کہے جائیں گے، بلکہ کہا کہ اوکلما عاہدوا عہدا نبذہ فریق منہم، جب بھی انہوں نے معاہدہ کیا تو ان میں کی ایک جماعت، ایک گروہ نے ایسا کیا۔ ہمارے یہاں معاملہ یہ ہے ہندوستان میں، کوئی شخص اگر چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا تو میڈیا کہے گا کہ مسلم چور، کسی شخص نے شر پسندی کی، کوئی جرم کر دیا تو کہیں گے مسلم مجرم ہے، مسلم آتنکی ہے۔ یہ اسلوب غلط ہے، یہ ظلم ہے کسی کمیونٹی کے ساتھ، کسی قوم کے ساتھ ظلم ہے۔ قرآن نے جو انصاف کا طریقہ بتایا، یہود سے بڑی ظالم سرکش قوم نہیں تھی کوئی، لیکن جب اس کے ساتھ بھی اس کے ظلم کو بیان کیا گیا، وعدہ خلافی کو، تو کہا کہ اوکلما عاہدوا عہدا نبذہ فریق منہم، ان میں کے ایک گروہ نے ایسا کیا۔ کسی ایک مسلمان کے جرم کو پورے مسلمانوں سے جوڑنا غلط ہے، حرام ہے۔ پورا ہمارا میڈیا اس میں ملوث ہے، جو کہ یہود کا راستہ ہے، اسلام کے دشمنوں کا راستہ ہے، اور ایسا عمل زمین کے اندر فساد پھیلانے کا سبب بنتا ہے۔ اور فرمایا کہ بل اکثرہم لا یؤمنون، جس کے پاس اللہ پر ایمان نہیں ہوگا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان نہیں ہوگا، اللہ کی کتابوں پر ایمان نہیں ہوگا، مرنے کے بعد اٹھائے جانے پر ایمان نہیں ہوگا، اللہ کے رسولوں پر ایمان نہیں ہوگا، اللہ کی تقدیر کے برے اور بھلے پر ایمان نہیں ہوگا، صرف دنیا ہی جس کی زندگی ہوگی، مقصد صرف دنیا کمانا، تو اس طرح کی سرکشی وہ لوگ کرتے ہیں۔ اور وعدہ خلافی کو کرنا، وعدے کو توڑنا، یہ نفاق سے جوڑ دیا گیا کہ یہ منافق کی نشانی ہے کہ جب وعدہ کرے تو وعدہ کو توڑ دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ منافق کی تین علامتیں ہیں، ایک میں چار کا ذکر ہے، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، بعض میں چوتھی علامت کی جب جھگڑا کرے تو گالی دے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان اور عقیدے کی پختگی اور سلامتی عطا فرمائے، اور وہ قومیں جو مردود اور ملعون تھیں ان کے کردار کو اللہ نے بیان کر کے ہمیں سبق دیا ہے کہ تم اس کردار اور اس جو ہے روش سے بچتے ہوئے رسولوں پر ایمان لانے والے، عمل صالح کرنے والے کی زندگی گزارو۔ اللہ ہمیں اپنے محبوب بندوں میں سے بنائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی 100 آیتوں کی تفسیر مکمل ہو گئی، یعنی 100 آیتیں مکمل ہو گئیں۔ اب ہمیں اجازت دیجئے اور انتظار کیجئے، انشاءاللہ اگلی گفتگو میں ہم آیت نمبر 101 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجئے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔